أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب بلا شبہ دین حق اور مقبول اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے اور اہل کتاب نے جو اختلاف کیا کہ اسلام کو باطل کہا تو ایسی حالت کے بعد کہ ان کو دلیل پہنچ چکی تھی محض ایک دوسرے سے بڑھنے کے سبب سے اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے احکام کا انکار کرے گا تو بلا شبہ اللہ تعالیٰ بہت جلد اس کا حساب لینے والے ہیں۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے دنیا کے لوگوں کو یہ بتایا کہ اگر کامیاب ہونا ہے تو اسلام کو اور دین کو ہی ماننے میں کامیابی ہے۔ اسلام کے علاوہ، دین اسلام کے علاوہ دنیا کے اندر جتنے بھی مذاہب ہیں وہ تمام مذاہب باطل قرار دیے گئے، اسلام ہی کامیابی اور نجات کا ذریعہ ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر دو جملے ذکر کرنے کے قابل، ایک ہے دین اور ایک ہے اسلام۔ دین کے چند معنی بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک معنی ہے دین کا طریقہ اور روش، طریقہ اور روش دین کا ایک معنی ہے، اور اسلام کے معنی ہے گردن نہادن بطاعت، یعنی اطاعت کے لیے گردن کو جھکا دینا۔ اللہ اور اس کے رسول نے جو حکم دیا بغیر کسی کمی بیشی کے، بلا چوں چرا کے، اس کے سامنے گردن کو جھکا دینا، ہماری سمجھ میں، ہماری عقل میں آئے نہ آئے اس کو مان لینا، اس کو کہتے ہیں اسلام۔ تو دین کا معنی ایک کیا ہوا؟ طریقہ اور روش، اور اسلام کے معنی گردن جھکا دینا اللہ کے حکم کے سامنے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے سامنے۔ لیکن قرآن کی اصطلاح میں دین اور اسلام کس کو کہتے ہیں؟ جو حضرت آدم علیہ السلام سے خاتم الانبیاء تک سب انبیاء کرام میں مشترک ہے، یعنی تمام نبیوں کا یہی دین رہا، یعنی طریقہ اور روش اور تمام نبیوں کا یہی دین رہا، اس کے اندر کوئی کمی بیشی نہیں، تمام نبیوں نے اسی دین کو پیش کیا۔ دین اسلام تمام انبیاء کرام کا ایک ہی تھا، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات کو تمام خوبیوں کا مالک سمجھنا، تمام کمالات کا مالک سمجھنا، اسی کو قابل عبادت سمجھنا، اس کے علاوہ کوئی بھی قابل عبادت نہیں، قیامت کو ماننا اور روز جزا، یعنی قیامت کے دن بدلہ ملنے والا، نیکیوں کا بدلہ بھی اور برائی کی سزا بھی ملنے والی ہے۔ اسی طریقے سے تمام نبی جو کتاب لے کر کے آئے اور جو اس کے احکامات ساتھ میں آئے، ان تمام نبیوں کو ماننا اور اس کے احکامات کو ماننا۔ تو اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں دین مقبول وہ تھا جو حضرت نوح علیہ السلام لے کر کے آئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں دین مقبول وہ تھا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام لے کر آئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں دین مقبول وہ تھا جو موسیٰ علیہ السلام لے کر کے آئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں دین مقبول وہ تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر کے آئے۔ تو یہودیوں کا دین مقبول وہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام توریت لے کر کے آئے، اور اس کے اندر جو احکامات تھے ان توریت کو، ان احکامات کو اور موسیٰ علیہ السلام کے طریقے کو لانے کے اوپر ایمان لانا ضروری تھا۔ اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام احکامات لے کر کے آئے اور انجیل لے کر کے آئے، ان احکامات کو ماننا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنا، یہ کیا تھا؟ ان کا دین تھا۔ پھر اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے تو جو لے کر کے کتاب آئے اور جو احکامات لے کر کے آئے، ان تمام احکامات کو ماننا، یہی اب کامیابی کا ذریعہ ہے۔ بس اس کے علاوہ سارے ادیان، سارے مذاہب باطل ہو گئے۔ اب کسی بھی عمل، اگر کسی بھی کوئی بھی مذہب کا ماننے والا اگر اپنے مذہب پر عمل کرے گا تو وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ یہودیوں کو بھی ماننا پڑے گا دین اسلام، اور نصرانیہ کو بھی ماننا پڑے گا دین اسلام، صائبین کو بھی ماننا پڑے گا دین اسلام۔ اگر وہ لوگ کسی اور مذہب پر عمل کریں گے یا اپنے مذہب پر عمل کریں گے وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ بس قرآن جو ہے یہ خاتم الکتب ہے، یعنی تمام کتابوں کو ختم کرنے والا یہ قرآن، اور جو ہے یہ دین اسلام کیا ہے؟ تمام مذاہب ادیان کو
ختم کرنے یعنی خاتم الادیان خاتم المذاہب یعنی تمام سابقہ مذاہب کو سابقہ دین کو اس مذہب نے باطل کر دیا. کامیاب ہونا ہے تو اب اسی مذہب میں کامیابی ہے, کیونکہ قرآن کے اندر خود اسی سورت کے اندر ایک آیت ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنُهُ, کہ اگر کوئی آدمی اسلام کے علاوہ دین اسلام کے علاوہ کوئی بھی مذہب قبول کرے گا تو اس کا دین وہ قابل قبول نہیں ہوگا. یہی دین قابل قبول جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر لے کر کے آئے. کامیاب ہونا دنیا کے اندر آخرت کے اندر تو اسی مذہب پر عمل کر کے کامیاب ہونا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی دوسرا مذہب ڈھونڈے گا تو وہ قابل قبول مذہب نہیں ہوگا. تو پتہ یہ چلا کہ کامیابی کا دار و مدار اسی مذہب اسلام کے قبول کرنے پر ہے. اگر کوئی دوسرے مذہب پر عمل کرے گا تو قابل قبول نہیں ہوگا. لیکن یہ یہودی لوگ جس کی جو ہے خباثت اور جس کی بدماشی ساری دنیا کے اندر مشہور ہے, بڑی ہی خبیث قوم گزری ہے, وہ لوگ اختلاف کرنے لگے. حالانکہ ان کو معلوم تھا ان کی کتاب کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری صفات لکھی ہوئی تھی, یہاں تک کہ کہاں پیدا ہوں گے, اس کے باپ کا کیا نام ہوگا, اس کی ماں کا نام کیا ہوگا, اور کتنی عمر ان کی ہوگی, اور وہ کہاں جا کر کے ہجرت کریں گے. ساری علامات ساری صفات ان کی کتابوں کے اندر لکھی ہوئی تھی. لیکن ان کو ایک ضد کیا تھی کہ اگر ہم نے اس کا مذہب مان لیا تو ہماری لیڈری اور ہماری سرداری چلی جائے گی اور ہم اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاریں گے. یہ ہماری حکومت, یہ ہماری دولت, یہ جاہ و حشمت, یہ ساری چیزیں قربان کرنی پڑے گی. حالانکہ اسلام یہ تو نہیں کہتا کہ بھائی تم حکومت چھوڑ دو, اسی طریقے دولت سے دستبردار ہو جاؤ, یہ تو نہیں کہتا اسلام. لیکن اس کو خدشہ تھا کہ اگر ہم نے اسلام کو مان لیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لیا, تو ان کی غلامی اختیار کرنی پڑے گی, اسی طریقے جو ہے دولت سے دستبردار ہونا پڑے گا, زکوٰۃ ادا کرنی پڑے گی, پانچ وقت کی نماز پڑھنی پڑے گی. وہ لوگ یہ ضد میں تھے. اور دوسری چیز ان کو کیا تھی کہ آخری نبی ہمارے خاندان میں کیوں نہیں آئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے, ایک کا نام حضرت اسماعیل تھا اور ایک کا نام حضرت اسحاق تھا. حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں ہزاروں نبی آئے, تو ان لوگوں کو یہ امید تھی اور ان لوگوں کو یہ یقین تھا کہ وہ آخری نبی جس کی بشارت ہماری کتاب میں دی گئی ہے اور جس کی بشارت اور جس کی صفات ہماری کتاب میں لکھی گئی ہے, وہ آخری نبی بھی ہمارے خاندان میں آئیں گے. اور وہ لوگ آپس میں جب خزرج سے اور اوس سے وہ لوگ جب مدینہ کے اندر لڑائی کرتے تھے تو یہ یہودی لوگ کہتے تھے کہ دیکھو وہ آخری نبی کے آنے کا وقت ہو گیا, جب وہ نبی آئیں گے تو ان کے ساتھ مل کر کے ہم تم سے لڑائی کریں گے اور ہم کو اللہ تعالیٰ فتح دیں گے. لیکن جب ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائے تو ضد میں ان لوگوں نے انکار کر دیا, اختلاف کرنے لگے کہ وہ نبی ہمارے خاندان میں کیوں نہیں آئے, دوسرے خاندان میں کیوں آئے, کیا باپ کی جاگیر تھی, اللہ تعالیٰ کے اوپر ان کی کوئی حکومت, ان کی کوئی جو ہے ان کا دباؤ تھا اللہ تعالیٰ کے اوپر کہ کیسا بھی نبی کو آخری نبی کو بھی اسی خاندان میں بھیجنا. اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جہاں بھیجے, جس کا مقدر جیسا ہو وہ اللہ کی مرضی ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی کے سامنے ہم کون بولنے والے کہ تم نے جو آخری نبی کو ہمارے اولاد ہماری اولاد میں ہماری نسل میں کیوں نہیں بھیجا. وہ لوگوں کی ضد تھی اور ہمدرمی تھی. حالانکہ پہلے وہ جانتے تھے آخری نبی آنے والے, اور وہ دوسروں کو دھمکی بھی دیتے تھے, وارننگ بھی دیتے تھے کہ اس نبی کے آنے کا وقت ہو گیا, جب وہ آئیں گے تو ہم اور وہ مل کر کے تم سے لڑائی کریں گے. لیکن جب نبی آ گئے تو ضد میں, ہمدرمی میں اور انعاد میں ان لوگوں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کر دیا. وہ لوگ اختلاف کرنے لگے کہ ہم اس کو نہیں مانیں گے, کیوں مانیں گے بھائی ہم. تو بہر قید اس آیت کریمہ کے اندر ایک تو بات یہ ہو گئی, اس کے بعد کیا فرمان اللہ وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ, کہ جو آدمی اللہ کی آیات کا انکار کرے گا اللہ اس کا بہت جلد حساب لینے والے. اب آپ سمجھیں گے بہت جلد کا حساب ہو رہا, حساب تو وہاں ہوگا, لیکن آپ یاد رکھیے مرنے کے بعد قبر میں تو اس کا حساب ہوگا. تو اس اعتبار سے جلد ہے کہ دنیا کے اعتبار سے آخرت قریب آ رہی ہے. تو جب دنیا کے اعتبار سے آخرت قریب آ رہی ہے تو جب آخرت قریب آ رہی ہے سمجھ لیے جلدی ہی حساب ہونے والا, ایک حساب تو قبر میں ہونے والا اور پھر آخر میں اس کو قیامت کے دن بھی حساب کتاب ہونے والا. تو اللہ کی آیات کا انکار کرنے والے یہی لوگ تھے, یہود و نصارہ, ان لوگوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبی ماننے سے انکار کر دیا. تو اللہ تعالیٰ سخت جملے میں فرما رہے
کہ جن لوگوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا اللہ تعالیٰ اس کا بہت جلد حساب لینے والے اور اس کا حساب کتاب ہونے والا اور اس کو اس کی جزا اور اس کی سزا ملنے والی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو مکمل اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, کفر سے, شرک سے, نفاق سے, بدنیت کی بد اخلاصی ہم سب کی حفاظت فرمائے. یا اللہ جو لوگ بیمار ان کو شفا کاملہ نصیب فرمائیے, جو لوگ مقروض ہیں یا اللہ ان کے قرضوں کا ادائیگی شکلیں پیدا فرمائیے, یا اللہ جو لوگ گزر گئے ان تمام کی مغفرت فرمائیے, حاضرین کی بھی مغفرت فرمائیے, غائبین کی بھی مغفرت فرمائیے. یا اللہ عورت مرد بوڑھے بچے سب کی مغفرت فرما دیجئے, ہم سب پر رحم کا کرم کا معاملہ فرمائیے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشهد ان لا الہ الا انت.